ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں اتارا، تمہیں کیا خبر کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اس میں فرشتے اترتے ہیں اور یہ صبح تک رہتی ہے۔ لفظ قدر عربی میں اس کا ایک مطلب ہے قیمت۔ سبحان اللہ، تو اللہ نے کہا میں تمہیں بتاؤں، آپ سب تاجر بیٹھے ہو، لیلۃ القدر کی قیمت کیا ہے؟ 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اب ایک روپے پر 1000 نفع لے سکتے ہیں؟ دنیا میں کوئی ایسا کاروبار ہے جو ہیروئن بیچتے ہیں وہ بھی نہیں لے سکتے؟ اور میرا اللہ کہہ رہا ہے 1 رات 1000 مہینے، یعنی کوئی 82-83 سال۔ یہ تو آ گیا پہلا قدر۔ دوسرا اس کا مطلب ہے تنگ پڑ جانا، تنگ پڑ، وقت فقدر علیہ رزقہ۔ تو تنزل الملائکۃ فیہا، تنزل الملائکۃ والروح فیہا، کہ اس رات اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے۔ سبحان، اتنے فرشتے آتے ہیں زمین تنگ پڑ جاتی ہے۔ تیسرا مطلب ہے قدر، مقدار، مقدار کو۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا آخری مطلب بھی بتایا، سلام ہی حتی مطلع الفجر، کہ یہ فجر کی نماز تک، فجر کی اذان تک یہ رہتی ہے۔ تین مطلب ہیں قدر کے، تینوں اللہ نے قرآن میں کور کیے۔ قیمت کیا ہے؟ 1000 مہینوں سے بہتر۔ تنگی کیا ہے؟ فرشتوں سے زمین بھر جاتی ہے۔ مقدار کیا ہے؟ صبح صادق۔ لیلۃ القدر 27 کی نہیں ہوتی، 21, 23, 25, 27, 29۔ اب یہ 5 راتیں جاگ لیں، چھٹ، آپ لوگ تو ویسے رات کے بادشاہ ہو، جاگ لو۔ تو لیلۃ القدر مسجد میں نہ گزارو، گھر میں گزارو۔ یہ مسجدوں میں اشتہار لگ جاتے ہیں، فلاں کے ساتھ شب قدر گزاریں، فلاں حضرت کے ساتھ شب قدر گزاریں، پھر ادھر کوئی صلاۃ تسبیح پڑھ رہا ہے باجماعت، عورتیں صلاۃ تسبیح کی جماعت کرا رہی ہیں، اور پتہ نہیں اور کتنی عجیب و غریب قسم کی عبادات شروع ہو جاتی۔ یہ نفل عبادت ہے، میرے نبی گھر میں پڑھتے تھے، آپ نے اشراق کے سوا ہر نفل گھر پڑھا، ہر سنت گھر میں پڑھی۔ تو آپ لیلۃ القدر کو، یہ مستورات بھی آپ بھی اکٹھے ہو کے نہیں منانا، الگ الگ مسلح بچھا کر اپنے اللہ سے رونا دھونا کرو، اپنے اللہ کو منانا کرو، میں بھی کروں آپ بھی کریں۔ نوافل کی جیسے ابھی شب برات گزری تو اشتہار تھے، میں جا رہا تھا ادھر غلام آباد میں، ایک جنازہ ہو گیا تھا، تو اشتہار فلاں حضرت کے ساتھ شب برات گزاریں، فلاں مسجد میں شب برات گزاریں، فلاں جگہ شب برات گزاریں۔ بھائی وہ گھر میں منانے کی ہے، مسجد میں نہیں۔ میرے نبی نے نفلوں کو تنہائی میں ادا کیا، فرض کو مجمع میں ادا کیا۔ لیلۃ القدر میں جاگنا نفل ہے، اور پھر جب اکٹھے ہو جائیں گے لوگ اور عورتیں تو پھر ساتھ غیبت بھی چلے گی، اور ایک غیبت کا بول ساری رات کو اڑا کے رکھ دے گا۔ مردوں یا عورت اکٹھے ہو جائیں، غیبت سے تو بچتے نہیں، نہ ہی رک سکتے ہم۔ سندھ سے ہم بائی روڈ آ رہے تھے، کراچی سے بائی روڈ جماعت تھی، تو وہ راستے میں بڑی غیبت کرے، نوجوان تھے سارے، نئے نئے، میں چپ کر کے سنتا رہا۔ جب کوئی 2 دن گزر گئے نا، تو ہمارے پاس بڑی وین تھی، میں نے کہا بچوں ایک نصیحت کرتا ہوں کہ غیبت نہ کیا کرو، مذاق کرو، ہنسا کرو، کھیڑا کرو، غیبت نہ کرو۔ تھوڑی سی میں نے اس پہ بات کی تو بڑے متاثر ہوئے، کہا جی ٹھیک ہے انشاءاللہ آئندہ بالکل نہیں کریں گے۔ کوئی آدھا گھنٹہ گاڑی میں سناٹا رہا، آدھے گھنٹے کے بعد ایک بولے، مولانا جی غیبت نہ کریے تو پھر گلاں کی کریے۔ یہ میرا کلچر ہے۔ لہذا عورتیں عبادت کے لیے بھی اکٹھی ہوں گی تو غیبت شروع ہوگی، مرد مسجد میں اکٹھے ہوں گے وقت ضائع ہوگا، غیبت شروع ہوگی۔ میرے بھائی بہنوں، ہر نفل کو گھر میں گزار، اپنے گھر کو بابرکت بناؤ، اپنے گھروں میں نفل پڑھو،
تلاوت کرو، ذکر کرو. صرف اشراق کے نفل میرے نبی مسجد میں پڑھتے تھے دو رکعت، باقی ہر نفل آپ نے مسجد میں ادا کی. تو یہ چند چیزیں رمضان کے متعلق میں نے عرض کی ہیں. اب ایک بڑی اہم بات میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں، رمضان کی دولت کسے ملے گی، رمضان کی برکات کسے ملیں گی اور کون محروم ہو جائے گا؟ آپ نے فرمایا چار آدمی ایسے ہیں جن کی رمضان اور شب قدر میں بھی بخشش نہیں ہوتی، بس اس سے ہم اپنے آپ کو بچا لیں. کون ہیں یا رسول اللہ؟ آپ نے کہا مدمن و خمرن، شراب کا عادی، کبھی کوئی پی لے توبہ کر لے، میں اس کی اجازت نہیں دے رہا ہوں. مدمن، مدمن کا لفظ ہے جو روزانہ شراب پیتا ہے، اس کی رمضان میں بخشش نہیں. حق لوالدی، جو ماں باپ کا نافرمان ہے، اس کی بخشش نہیں. قاطع الرحم، رشتہ داروں سے لڑنے والا، اس کی بخشش نہیں. المشاحن، دل میں بغض رکھنے والا، اس کی بخشش نہیں. ہر وہ چیز جو میرے آپ کے لیے نقصان دے اللہ نے حرام کر دی، ہر وہ چیز جو میرے آپ کے لیے مفید ہے اللہ نے حلال کر دی. سود حرام کر دیا، ہمارے پاکستان کی معیشت نہیں پوری دنیا کی معیشت ڈوبی پڑی ہے، سارے ملک قرضوں پہ چل رہے ہیں، سود نے پوری دنیا کو تباہ کر دیا. تو میرے اللہ تعالیٰ نے، آپ دیکھتے ہیں، میرے اللہ کہتا ہے فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر سود نہیں چھوڑو گے تو میرے اور میرے رسول مل کر تمہارے خلاف جنگ کریں گے. تو ہر وہ چیز جو مضر ہے اللہ اسے بند، چونکہ سود چند ہاتھوں میں دولت کٹھی کر دیتا ہے اور غریبوں کے چولہے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، یہ اللہ کو ناپسند. جو بھی بھائی پھنسے ہوئے ہیں، نکلنے کی نیت کریں اور کوشش کریں، انشاءاللہ چین کی نیند سوئیں گے، چین کے سے اٹھیں گے. ایک عبد الرحمن بن عوف کے چار اصول بتا دیتے ہیں، ہم سب تاجر بیٹھے ہو اور صحابہ میں سب سے مالدار ہستی تھے. انہوں نے ایک دن فرمایا میں نے زندگی بھر نہ ادھار خریدا نہ ادھار بیچا. اگرچہ یہ آپ کو آج کے ماحول میں بڑی عجیب بات لگے گی، چونکہ ہمارے سارے بازار ادھار پہ چلے گئے ہیں. انہوں نے کہا نہ کبھی ادھار خریدا نہ ادھار بیچا، تو کتنا سکون ہو گیا، آرام سے سو رہے ہیں. اب ہماری تجارت میں ادھار خرید رہے ہیں، ادھار بیچ رہے ہیں، کبھی وہ تنگ کرتا ہے، کبھی یہ تنگ کرتا ہے. تو ایک اس موبائل نے تباہی پھیر دی، باقی کسر اس نے پوری کر دی، ٹوائلٹ جی بھی فون سن دے بیٹھے. کبھی اسٹاک نہیں کیا مال کو، کبھی اسٹاک نہیں کیا، جو ہی نفع ملا فوراً بیچ دیا. واہ واہ. تو ادھار خریدا نہیں، ادھار بیچا نہیں، دو، کبھی اسٹاک نہیں کیا، تین، اور کبھی سودے کا عیب چھپایا نہیں، اس میں کوئی عیب ہے بتا دیا. آپ اس پہ آ جائیں، آپ کو شروع میں مشکل ہوگی، اس کے ساتھ سچائی اور دیانتداری کو جوڑ دیں، اللہ کی قسم آپ کا سوتر منڈی جانا بھی عبادت بن جائے گا، آپ کا مل میں جانا بھی عبادت بن جائے گا، اگر آپ اپنے تجارت کے ساتھ سچائی اور دیانتداری کو لے آتے. تو اللہ نے شراب حرام قرار دی کہ یہ تباہ کر دیتی ہے، ساری برائیوں کی جڑ ہے. تھوڑا سا اوپر دیکھیں قرآن کیا کہتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہاں نہ پی، تو مجھ سے قرآن سن، کیا ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجہا کافورا عینا یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا یوفون بالنذر ویخافون ویطعمون الطعام على حبه مسکینا ویتیما واسیرا انما نطعمکم لوجه اللہ لا نريد منکم جزاء ولا شکورا انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا فوقاهم اللہ شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا
يطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا يسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر وإستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إن یہ سورة دہر کی 16 آیات ہیں, ان میں اللہ نے صرف ایک نعمت کو ہائی لائٹ کیا ہے, وہ ہے شراب, اور تین درجے بتائے ہیں کہ جو نیک لوگ ہیں تو وہ شراب پئیں گے خود اٹھا کے, سراہی اٹھائیں گے جام میں ڈالیں گے پئیں گے, بوفے سسٹم, بھائی آپ پہ پاؤ تو آپ پہ کھاؤ, ہیں ان کے بھی نوکر, لیکن اللہ کیٹیگرائز کر رہا ہے کہ جو نچلا درجہ ہے وہ خود اٹھا کے پی رہے ہوں گے, کافوری ہوگی. وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا, اس سے جو اوپر والا درجہ ہے انہیں زنجبیل کی شراب پلائی جا رہی ہوگی. پلانے والے کول ہیں ولدان مخلدون, خوبصورت خدام نوکر. پلانے والے کون ہیں؟ اب یہ تو اتنی مستورات بیٹھی ہیں, جنت کے حوریں, وہاں سوکن پڑا کوئی نہیں ہوگا, خوش رہو. اور میرے نبی نے فرمایا تمہیں پتا ہے وہ کن ہاتھوں سے تمہیں جام پکڑائیں گی, کہ اگر اس کے ہاتھ کی انگلی کا یہ فنگر ٹپ سورج کو دکھا دیں تو سورج نظر نہیں آئے گا, ان ہاتھوں کے ساتھ وہ تمہیں جام پیش کریں گے. ایک وی وی, جیسے آپ سب وی آئی پی بیٹھو نا, باجی ممبر ہی آ سکتے ہیں اور کوئی نہیں آ سکتا, تو یہ وی آئی پی ہو گئے. تو ایک اللہ کی جنت میں وی آئی پی لوگ ہیں, وہاں کیا ہے؟ وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا, اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وہاں تیرا رب خود تجھے پلائے گا. سبحان, تو اللہ نہ کرے کسی میں یہ عادت ہو, ہے تو آنے والا رمضان ہے بھائی, توبہ کر. دوسری جو چیز ہے نا, اس کے لیے جو اللہ نے لفظ استعمال کیا وہ بڑا خوفناک ہے, حق لوالدی. اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں کہتا ہے من یعص اللہ ورسولہ, جو میرے اور میرے رسول کی نافرمانی کرتا ہے. اور عاق ہوتا ہے, ذرا دیکھا جائے, اس کو میں نے اتنا چیر دیا ہے کہ یہ جڑ نہیں سکتا, دیکھ لیا آپ نے؟ وہ کوئی بول لو تو صحیح, ہاں ٹھیک, یہ اب جڑ نہیں سکتا, کسی اتنا پرزے پرزے کر دیا ہے. عاق کہتے ہیں کسی کو پرزے پرزے کر دینا, چیر کے رکھ دینا. تو یہاں بڑا خوفناک لفظ اللہ نے نبی نے استعمال کیا کہ جو اپنے ماں باپ کے دلوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے, جگر کو جلا کے رکھ دے, اس کمبخت کی پورے رمضان میں بخشش نہیں ہوگی. کبھی آواز اونچی ہو جانا فطرت ہے, کبھی سخت بول بول جانا فطرت ہے, انسان ہے, بشر ہے, بچے بھی اکھڑ جاتے ہیں. لیکن ایک وہ ہے بندہ جس نے اپنے ماں باپ کے دل کو جلا کے رکھ دیا. ہمارے قریبی پڑوسی ذمہ دار تھے, میرے والد صاحب کے تعلق والے فوت ہو گئے, مجھے ملنے آئے, کہنے لگے بیٹا ہمارے بیٹے نے ہمیں اتنا تنگ کر دیا ہے, وہ آگ میں جل رہا ہو تو ہم میاں بیوی اس کے لیے دعا نہیں کریں گے کہ یا اللہ انہوں بچا لے. باپ والد اور والدہ مل کر یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر جل رہا ہو ہمارے سامنے آگ میں تو ہم اس کے لیے دعا نہیں کریں گے کہ اللہ اس کو بچا لے. دلوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینے والا, ماں باپ کے دل کو جگر کو چیر دینے والا, اس ساری رات میرے نبی نے فرمایا جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, اس پہ فرشتوں کی لعنت, اس پہ زمین آسمان کی لعنت, نہ ان کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے.
میرے نبی جنت میں گئے تو آپ نے تلاوت سنی. آپ نے کہا یہ کون تلاوت کر رہا ہے؟ کہا جی حارثہ بن نعمان. تو آپ بڑے حیران ہوئے, حارثہ بن نعمان تو جیندہ بیٹھا ہے. میں آپ سپیکر کوئی مل جل کے آپ کو 1000-1200 کا مجمع ہے تو آپ کے لیے سپیکر لگا ہوا ہے. حارثہ مدینہ میں قرآن پڑھتا ہے, سات آسمان کو چیر کی آواز جنت میں چلی جاتی. آپ نے کہا وہ کیسے؟ کہا جی ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ جب قرآن پڑھتا ہے اللہ ساری جنت کو سناتا ہے. سبحان اللہ. اور آپ کو قرآن سے بتاؤں, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. اللہ نے اپنا حق صرف ایک آیت میں بتایا. اب سننا, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. نو جملے اللہ نے ماں باپ کے حق میں اتارے, نو جملے. اگر آپ کے والدین زندہ ہیں تو اللہ کے واسطے ان کی دعا لے لو. ایک خاتون نے پیغام بھیجا, جی میرے خاوند انتقال ہو رہا ہے, کلمہ نہیں پڑھا جا رہا. صحابی علقمہ رضی اللہ تعالی, آپ نے آپ تشریف لے گئے. اب کہلوانے والے رسول اللہ اور کہنے والا صحابی, آپ نے کہا بیٹا کہو لا الہ الا اللہ. کہا جی کہا نہیں جاتا, بول رہا ہے کلمہ نہیں پڑھا جا رہا. تو آپ نے فوراً پوچھا والدین میں کون زندہ ہے؟ کہا جی ماں. آپ نے پوچھا ناراض ہے؟ کہا جی ہاں. تو آپ نے پیغام بھیجا آپ آتی ہیں یا میں آ جاؤں؟ انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ میں ہی آ جاتی. وہ آئی تو آپ نے کہا آپ اپنے بیٹے سے ناراض ہیں؟ کہا جی میں ناراض ہوں. کیا ناراضگی؟ اب سننا ذرا, کیا ناراضگی ہے؟ کہا یا رسول اللہ کوئی گلہ نہیں اس کے دین کا, راتوں کو اٹھ کے تہجد میں قرآن پڑھتا ہے, دن میں روزے رکھتا ہے, لیکن جب بھی مجھ سے بات کرتا ہے تو بڑی بدتمیزی سے کرتا ہے, اوکھا ہو کے بولتا ہے, تو اس سے میرا دل ٹوٹ گیا ہے. آپ نے فرمایا معاف کر دوں. تو اتنی دکھی تھی اللہ کے نبی کے کہنے پر بھی کہا یا رسول اللہ میرا جی نہیں چاہتا میں اسے معاف کروں. آپ نے فرمایا اگر میں اسے آگ میں جلاؤں تو سفارش کرو گی؟ کہا جی پھر تو کروں گی, اتنا تو میرا جگر نہیں کہ جلتا دیکھوں. آپ نے فرمایا اگر تو نے اسے معاف نہ کیا تو یہ اللہ کی آگ میں جلے گا. اچھا یا رسول اللہ میں معاف کرتی ہوں. آپ نے کہا بیٹا کہو لا الہ الا اللہ. اس نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور اس کی جان نکل گئی. پھر آپ نے اس کا جنازہ پڑھایا, قبر میں اتارا, پھر یہ اعلان کیا جس نے ماں باپ کو تنگ کیا اس پہ اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, زمین آسمان کی لعنت, نہ ان کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ اس کا صدقہ قبول ہے. تو عاقن لوالدیہ, عاقن لوالدیہ. تو بھائیو ماں باپ بہت بڑا خزانہ ہے. میرے نبی جیسی ہستی نے کہا کاش میری ماں ہوتی تو ان کی ایسی خدمت کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے آواز آتی محمد تو میں اپنی ماں کے لیے نماز توڑ دیتا. تو اپنے والدین کی دعا لینا بہت بڑا سرمایہ ہے, بہت بڑا خزانہ ہے. تیسرا میرے نبی نے فرمایا قاطع رحم, رشتوں کو توڑنے والا, لڑائی جھگڑے کرنے والا. میرے بھائیو اسلام پیغام محبت ہے, نفرت نہیں. اسلام پیغام اس کے ساتھ دوسرے کو بھی جوڑ دوں, المشاحن, جو دل میں کسی کے لیے نفرت رکھتا ہو, بغض رکھتا ہو, کینہ رکھتا ہو, حسد رکھتا ہو, ان سب کے لیے جنت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. پوری دنیا کے انسانوں کی مشترکہ ڈیمانڈ, عزت دو, محبت دو, درگزر کرو, یہ ماسٹر کی ہے. جیسے یہ جاتے ہیں نا حرم شریف تو بڑے بڑے ہوٹل بن گئے, کتنے سو ہزاروں کمرے ہیں, تو ہر کمرے کا ایک وہ کارڈ ہوتا ہے جس سے وہ کھل جاتا ہے, لیکن ایک کارڈ عملے کے پاس ہوتا ہے جس سے سارے کمروں کے دروازے کھل جاتے ہیں. پوری دنیا کے مرد عورتوں کے دل ایک کمرہ ہے, اس پر دروازہ لگا ہوا بند ہے, اس کی جو چابی ہے نا وہ محبت ہے. ماسٹر کی, محبت دو, عزت دو, احترام دو,
کوئی خطا ہو جائے معاف کرو. اگر یہ صفت نہیں ہے تو رمضان کے روزے بھی معاف نہیں کروا سکیں گے. میرے بھائیو، جیسے میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے نا، ایسے میرے دل سے نکلنے والی لہریں بھی آپ تک پہنچ رہی ہیں. تو محبتیں پوری دنیا کے 7 ارب انسانوں کی ضرورت. میرے نبی نے پوچھا اسلام کا سب سے بڑا عمل کیا ہے، صحابہ نے کہا نماز، آپ نے کہا نہیں، انہوں نے کہا جہاد، آپ نے فرمایا نہیں، انہوں نے کہا روزہ، آپ نے فرمایا نہیں، انہوں نے کہا حج، آپ نے فرمایا نہیں. کہا یا رسول اللہ پھر کیا ہے، تو آپ نے کہا محبت، اللہ کے لیے محبت کرنا. اس وقت پوری دنیا میں اللہ نے مجھے کئی دفعہ پھرائی ہے، محبتوں سے دنیا خالی ہو چکی. یہ بہت بڑا سرمایہ ہے. ان ماؤں سے کہتا ہوں، والدین سے کہتا ہوں، اگر اولاد کو نیک بنانا ہے اور آپ چاہتے ہو کہ جو آپ چاہتے ہیں ان کے اندر چلا جائے، تو ان کو محبت دو. ڈیٹا جاتا ہے نا، یہ آج کل پتہ نہیں یہ کیا ہے، یہ جو فون ہوتے ہیں ان میں بلوٹوتھ لگا ہوتا ہے، اگلے کا ڈیٹا لینے کے لیے اس کا بلوٹوتھ اور اپنا آن کرو تو ڈیٹا شفٹ ہو جاتا ہے. ہمارے دلوں میں کسی کے لیے غصہ ہے، کسی کے لیے نفرت ہے، کسی کے لیے چڑ ہے، کسی کے لیے حسد ہے، کسی کے لیے بغض ہے، کسی کے لیے کینہ ہے. شیشے پہ تیل لگ جائے تو صورت غائب ہو جاتی. جب دل میں یہ گندگیاں آتی ہیں تو ایمان کی صورت غائب ہو جاتی. دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، میرے نبی کا فرمان ہے. بھائیو محبتیں بانٹو.